2 बच्चे तो जिन्ना थे। हमने जब अस्पताल लेके वहाँ पर वो उसकी डेथ हुई, तो बाकी बात बच्चों की डेथ आपके सामने हुई? हाँ 2 बच्चों की डेथ हमारे सामने हुई। पता है कि यहाँ पे ये जो एक्सकेवेशन है जी रेत का, जी ये कब से शुरू हुआ? ये सर ये तो सालों हो गए ये हो रहा है इधर, लेकिन कानूनी नहीं है, ठीक है। इसका किसी ने रिलीज नहीं किया है। बच्चों की लाश रिक्शे में दो- ले जाना, हाँ। इस बात में क्या क्या सदाकत है? सर हमने खुद रश्के में, पहला बच्चा जब निकला तो हमने खुद रश्के में डाल के हम वहाँ पर गए थे, क्योंकि यहाँ एम्बुलेंस की कोई सहूलियत है नहीं। हम उस ड्राइवर को ढूंढ रहे थे कि किधर है रेस्क्यू वाला ड्राइवर? हाँ रेस्क्यू वाले ड्राइवर वो मेरे ख्याल में 5वां बच्चा जो था, तो किसी ने बताया कि इसका टायर पंचर हुआ है, इस वजह से ये जो मकबरा है आप देख सकते हैं ये भी खतरनाक है, ये भी गिरने वाले हैं, और इसके साथ ये ऊपर वाला जो घरे भी है वो भी खतरनाक है, शायद हाँ घर है, इधर घर भी है, वो भी खतरनाक। अस्सलाम वालेकुम, टीएनपी उर्दू के साथ मैं हूँ उमर बाचा। आज उस मुकाम पे मौजूद हैं जहाँ पे खेलते हुए 8-9 बच्चे मलबे तले दब गए। उस रेत के टेले के साथ ही मैं मौजूद हूँ। यहाँ पे 9 बच्चे और इनिशियली एक बच्चे की लाश को ज़ख्मी हालात में पहले निकाला गया था, और 8 बच्चे 4 घंटे 5 घंटे मुसलसल इस रेत के नीचे, इस टेले के नीचे पड़े रहे, और मुकामी लोग मुसलसल कोशिश करते रहे कि किसी न किसी तरह इन बच्चों को निकाला जा सके। वो कोशिश काफ़ी देर तक जारी रही, रात 10 साढ़े 10 तक ये ऑपरेशन जारी रहा। यहाँ पे बच्चों की जानें चली गई, इतना बड़ा सानहा हुआ, उसके बाद क्या कुछ हुआ और कहाँ कहाँ पे इफलास देखे गए, गलतियाँ कहाँ कहाँ पे देखी गई, वजूहात क्या सामने आए बाद में, और इन तमाम चीज़ों के हवाले से, इन तमाम तर इश्यूज़ के हवाले से जो उस टाइम हुआ, जो उस टाइम फ्लास, उस टाइम जो नेगलिजेंस देखे गए, उस पे आज हम बात करेंगे। इस स्टोरी की कोशिश करेंगे कि हम इसकी तहकीकात करें कि किस तरह ये सानहा पेश है और यहाँ पे ऐसे वाक़यात क्यों पेश आते हैं। सबसे पहले उन बच्चों के जो लवाहिकीन हैं उनसे बात करते हैं कि वो इस सानहे के बारे में क्या कहते हैं, बच्चे कितने थे और किस तरह ये वाक़या पेश आया। थैंक यू सो मच। आपका नाम? सैयद करीम। सैयद करीम साहब, पहले तो बजाते ख़ुद मेरा इंतहाई अफसोस, क्योंकि बच्चे जो है वो हर किसी के, सब के बच्चे एक जैसे होते हैं, एक जैसे, उस सब के लिए एक जैसे इंसान फील करता है, और इंतहाई अफसोस हुआ इस पर। मुझे ये बताएं कि वाक़या कैसे पेश आया, आप बजाते ख़ुद कहाँ पे थे? हम घर पे था। ठीक है। हाँ तकरीबन इस वाक़या पेश आने में तकरीबन ज़्यादा से ज़्यादा 5 मिनट का टाइम था। ठीक है। मैं घर पे आया, मैं रिक्शा चला रहा हूँ ना कि इधर गया कोई ठीक है। सवारी उठा के वापस आ गया, तो मैं घर पे था। मैंने दिल में ये सोचा कि मैं नमाज़ पढ़ के फिर उस बच्चों को तलब कर रहा हूँ कि ये कहाँ पे है। ठीक है। जब मैं घर पे चला गया, मेरा छोटे बच्ची आया, कह रहा था कि वो रेत के एक जो है ना आया, वो पाल्ड आया, ठीक है। और उसके नीचे जो है ना बच्चे फंस गया। ठीक है। जब मैं इधर आप पहुँच गया तो मैंने देख लिया, तो ये हमारा गांव वाला सब लोग जो है ना इधर ही था, मौजूद था मौके पे। ठीक है। फिर मैंने एक दूसरे से बता रहा था कि कौन है, किसी को ये पता नहीं था। आपको ये नहीं पता कि आपके बच्चे? हाँ मेरे को ये मालूमात नहीं था कि कौन है, कौन नहीं है। ठीक है। फिर एक बच्चे ने मेरे बच्चे का नाम बताया, वो जो ज़ख्मी है ना, वो रास्ते पे मेरे को सामने आया। मैंने उससे पूछ लिया कि क्या हो गया। मैंने जब इसको देख लिया ना, इस माल को, फिर मैंने उस बच्चे से पूछ लिया क्या हो। जब उसने मेरे बच्चे का नाम लिया, जब नाम लिया फिर मैं गिर पड़ा, बेहोश हो गया। फिर इधर से इन लोगों ने हमको उठा के घर ले गया, फिर इंजेक्शन लगा दिया। फिर पूरे रात मेरा तबीयत ख़राब था। हाँ तकरीबन, और शाम का टाइम था, ये 6 साढ़े 6 बजे का टाइम था। मेरे को जब ये बच्चे ने बता रहा था ना। कितने बच्चे थे इसमें? मेरे एक बच्चा था। एक बच्चा? हाँ जी। बच्चा पढ़ता था कौन से हाँ स्कूल में था। कौन से स्कूल? इधर हमारा एक स्कूल है, प्राइवेट स्कूल है, कौन से सरकारी ने, और 3 क्लास में था। ठीक है। हाँ आपने जब ये स्कूल के बाद, स्कूल से फारिग होते थे, तो खेलने के लिए रूटीन थी कि यहाँ पे खेलने के लिए आते थे? नहीं आता था। रोज़ क्या मामला थे बच्चे और के? सुबह जो है ना स्कूल जा रहा था, दोपहर 1 बजे आके फिर मदरसा जा रहा था। फिर मदरसे की शाम तक आए, तो फिर इधर सब बच्चे खेल रहे हैं ना, अभी आप जो खुद ही देख रहे हैं। एक घंटा, आधा घंटा, 1.5 घंटा तक इधर खेल रहे थे। फिर हमको उसको शाम टाइम आया था, इधर तो पहाड़ी इलाका है, फिर अपने सब बच्चे को ले जा रहा था अपने घर पे। हाँ। आप बजाते खुद कौन से शहरों में गए हैं? मैं कराची में गया हूँ, लाहौर में गया हूँ, पिंडी में गया हूँ। वहाँ बच्चे कहाँ पे खेलने के लिए जाते हैं? हाँ
وہاں بچے کے کہاں پہ کھیلنے کے لیے جاتے ہیں؟ جب بچے اس طرح گھر سے نکلتے ہیں تو ہاں کھیلنے کے لیے کہاں جاتے ہیں؟ ادھر تو پارک ہوتا ہے وغیرہ وغیرہ ہوتا ہے، ادھر تو یہ وہ نہیں ہوتا ہے نا، پہاڑ ہے نا، ٹھیک ہے، ادھر اور جگہ نہیں ہے کھیلنے کا. صحیح. یہ ہمارا گاؤں جو ہے نا، سب بچے ادھر آتے ہیں، بڑا بچے سب کچھ ادھر آتے ہیں، ادھر ہی کھیلتے ہیں. کبھی اس ریت کی وجہ سے میں خوف نہیں محسوس ہوا کہ یہ ابھی بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ ہمارے اگر نیچے کوئی جاتا ہے تو یہ پہاڑ اوپر ہے ہاں اور نظر آ رہا ہے کہ اس میں کریکس پڑ رہا ہے. وہ تو ٹھیک ہے، مگر ہم کو یہ معلومات تھا ہی نہیں کہ یہ بچہ ابھی ادھر کیا کر رہا ہے. یہ پہلی دفعہ ادھر آیا. اچھا پہلی دفعہ. ہاں پہلی دفعہ آیا، اس سے پہلے نہیں آتا تھا ادھر. جو ہے نا چھوٹے بچے تو پیشاب کر رہا تھا، یہ گندا جگہ تھا، مگر اس کا ٹائم پورا ہوا، اس لیے وہ اللہ پاک نے جو ہے نا سب کو اکٹھے کر کے ادھر لے آیا، اور 5 منٹ میں جو اس کے اوپر جو ریت لا گیا وہ. ٹھیک ہے، تھینک یو. یہ چاچا سے بات کریں گے. چاچا تو سر ته پښتو کې دا پښتو کې خبره کوم اوسه پورې دا واړه راتله د ګرون کې په لوبې ځوانه کولې و دې دې ته نو راغلی دې دې کې بلډوزر والا ولګېدو او شګې وکنستا شګې ډېری پروت و. ادا ماشومانان به مازدیګر کې دغه مازدیګر کې په شپږ بجې باندې دا هلک په شپږ بجې زمونږ مونځ دی او په شپږ بجې دی ما سره په دوکان کې پاوکم شپږ بجې ما دوکان بند کو او دې زما نه چاپېره شو دله مې 10 روپۍ ورکړې. نو بیا څه چلو چې زه لاړم مانځله چې مانځله لاړم چې مانځه نه څنګه راووتم او دکان مې کولاو کړ نو دا هلک خو راغلی و لوبو لا ویزه زما دا عظمت الله زما نصیب دی دا شپږ زما نصیب مړه دي. دا شپږ پکې زما نصیب دي، دوه زما ګاونډیان دي، اته ماشومانان مړه دي. یو نصیب مې الله رب العزت بچ کړلی او زخمي خو هغه خدای پاک د فرشتو په زیره باندې بچ کړلی، که نه هغه هم د بچ کېدو نه و ځکه هغه ته خو چا لاس نه و نیولی. ټول ماشومانان دا 9 واړه ماشومانان په دغه شګه کې لوبې کولې. د دې بله ځای نه به را دنګله ټوپونه اوله کمیسونه ټول وخت کلي وو. نو زه په دې باندې ډېر زیاته افسوس کوم او د آینده لپاره به انشاءالله چې موږ د خپل وړو ډېر زیات هغه کوو، خیال به ساتو ځکه چې ویلونکي دی که نه دی په موږي 10 پیره روغ په یو پیره زانګي لون په څو پیره هغه متل د خیر شو ډېر زیات لکه ټینشن دی ماته. نو موږ به ډېر زیات کوشش دا کوو چې موږ به د خپلو وړو داره تو آینده دپاره که د مارتون په علاقه باندې مطلب دا شګې چې کم کنستل شګې چې دې ځای نه کم ځای نه وړل کېږي که دا شګه د ماشومانو لپاره خطرناکه کېږي، آیا تاسو د حکومت داسې طلب کوئ چې د دې شګې دې داسې تنظیم وکړي چې دې نه د چاته ژوند ته خطر نه جوړېږي؟ نه زموږ خو دا پروګرام دی چې یاره څنګه د دې ځای نه هغه بل کان دی، هغه کان هغو ډېر په صحیح طریقې سره وهل دی او شګه ترې نه وړېلی کېږي، هغه چېرته نه رارغړي او نه دغ کېږي، خو دا ډېر بې تدبیره یې غوڅ کړلی. نو زه په دې باندې ډېر افسوس کوم چې دی پکې ننوتی دی او بله سلامي نه دی غوڅ کړی، لاندې نه پکې سمچ جوړه کړې خو خود به راتاویږي. ته به په اردو باندې دا خبره بیا وکړي چې یاره سمچ چې جوړه شي نو دا په دغه باندې خامخا بیا دوب چې راغله نو دا بې پرمټه ځای دی. زما د مقبرې ځای هغه ټول لاندې کړلی او زما د مقبرې ځای هم وهل دی، لاندې نه یې سوری کړلی، هغه نه پکې هم کنده جوړه کړه. نه ما اخیستی دی د بی دا په هغه وخت کې کالونه خو راته یاد نه دي او زه جډ سړی یم په 2000 روپۍ باندې په هغه وخت کې ما بیه کړو، خو ډېر مخکنۍ خبره ده. صحیح. هغې باوجود ستا د د هغې باوجود بلډوزر والا راغلی او زما شاته زما ځای وهل دی او زما ځای وول دی. او تا هغه ته څه هغه وخت نو هغه مینه ته سوال مې ورته کړلی و، هغه وویل موږ نه وهو چې ته به دوکان کې وم چې رابلم بلډوزر والا به دې جاو. بیا مې په دغه ځای باندې دا سټیچ مقبره مې راټینګه کړله، په دې مې ځانه ګټې مټې کېښوئ او څه شګې مګې مې راجمع کړه، هغه مې د هغه قسم مې ورته وکړو چې دې بلډوزر ته سملم، که دې بلډوزر ته نږدې شو نو دا جمع بړم بیا ما لره پرېږدي، وروسته به زما د مقبرې لره پرېږدي او زه غریبوالی دی زمونږ او هغه خو خانان او دغه خلک خو هغو سره ما دا نه شو کولی، نه مې فیصله کولی شوه، نه مې کیس کولی شوه، نه مې نور څه کولی شو. دا چې چا بچي تل دې ستا چې کوم نصیب دي د دوه پلرونه څه کار کوي؟ د دوه پلرونه دي داسې کار کوي چې یاره زموږ غریبوالی دی، غریبوالی دا دی چې یاره یو له مې حاجي د سره موټر دی ځان یې په کش باندې موټر اخیستی هغه موټر چلوي، بل دا نشی چې مې د ده پلار چې دی نو ده له رشکه مې اخیستې ده، هغه رشکه ځانه چلوي خپل وړو له بېځانه روزي پیدا کوي او دغه نشی چې مې دی هغه 2 زامن یو زوی مړ دی حاجي او دا بل زوی چې مې دی نو دی نه یوسف دوکان دی، نه یوسف دوکان دی او چې ته ماښام له ځان له سرونه مرونه خینجي کي وړو له پې رزق راوړي هغه زموږ دغه کاروبار دی. زما په خپله ځان زه پاپړ ماپړ او څه نینې مینې ځانه په دوکان کې خرڅوم، دوکان مې ناجوړه وي بیمار یم کار کولی هم نه شم، نو په دغه په وجه ځانه په خپل دوکان کې زما نظامونه ما له یو دغه جوړ کړی چې دی زموږ د پلار مشهوري او دی به د دوکان کې ناست. مننه کاکا، الله دغه ماشومانو مغفرت نصیب کړي، امین ګلالي ماشومانو هغه امین حساب کتاب ولم نو الله ماشومان حساب نه کوي. مثلا موږ سره موجود دي
کچھ علاقے کے معززین میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی بات کریں گے اس سانحے کے حوالے سے اور پھر یہاں کے وجوہات اس واقعے کے کیا بنے، اس پہ بات کرتے ہیں۔ وکیل صاحب، مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو واقعہ سامنے ہوا اس وقت آپ بذات خود کہاں پہ، جب آپ کو پتہ چلے تو آپ کے اس وقت احساسات کیا تھے؟ اچھی طرح سے نہیں کی گئی اور یہ خود بخود ایسے ماحول پیدا کیا گیا ہے کہ یہ آپ خود دیکھ رہے ہیں کہ پہاڑ بنایا گیا ہے ایسے، اور ایسا پہاڑ ہے کہ کسی بھی وقت ایسے گرنے کا خطرہ ہوتا ہے، کسی بھی وقت۔ آپ علاقے کے سیاسی شخصیت ہیں، مجھے یہ بتا سکتے ہیں کہ اس قسم کے واقعات ہونے کے بعد سیاسی لوگوں کی کیا ذمہ داری بنتی ہے؟ اصل کہ ہماری ذمہ داری تھی کہ مجھے اس کا پہلے سے بالکل علم نہیں تھا، میں نے پہلی بار یہ دیکھا کہ ایسا ہوا ہے، اگر ایسا تھا تو میں خود بخود اس کے خلاف عدالت میں جاتا تھا۔ کبھی منرل ڈپارٹمنٹ کے اہلکاروں کو اپنے مارتون میں دیکھا ہے؟ نہیں دیکھا، کبھی نہیں دیکھا، کبھی نہیں۔ کبھی نہیں دیکھا، حالانکہ اس کے بہت سے اہلکار یہاں بھرتی کیا گیا ہے، اچھا۔ شوکت سبزے نے بھی بھرتی کیے گئے ہیں یہاں، لیکن کسی کو ہم نے یہاں دیکھا نہیں ہے کہ کس نے کیا ذمہ داری اپنی کارروائی نبھائی۔ کی ہو یا ہاں کوئی بالکل، انسپیکشن کی ہو؟ کوئی بھی نہیں آیا۔ جی زموږ اسپتال جوړ شوی دی، لس کاله وشو، هغې کې بیډ نشته، هغې کې یو د ریسکو ټیم نشته، یو امبولانس نه، ډاکټران جلان موجود وو، ډاکټران بل څه کړي وو، موږ سره به یې څه کړي وو، لکه له هغو سره خو څه شی نه وو چې څه موږ له یې کړی سہولیات نشته۔ بیا د هغې نه وروسته لکه زموږ سره سیاسي خلکو هم ښه پوره مدد کړی دی، موږ د انجینر امیر مقام هم ډېره زیاته شکریه ادا کوو، د ډاکټر عباد هم ډېره شکریه ادا کوو، د طاهر هم ډېره زیاته شکریه ادا کوو، د دې نه علاوه چې زموږ سیاسي څومره خلک دی هغو ټولو موږ سره په دې کې حصه اخیستې ده، 83 لاک روپۍ موږ له چې دی نو هغوی راکړي دي، زموږ په ژوند کې چېرته دومره پیسې موږ له چا نه دي راکړي، 83 لاکھ روپے چا راکړي؟ دا راکړي دي انجینر امیر مقام ډاکټر عباد الله، خپل یې راکړي دي؟ خپل نه د حکومت ته طرف یې راکړي کوم دي، حکومت؟ حکومت وفاقي حکومت ته طرف. وفاق 10 حکومت لاکھ روپۍ فی کس ورکړي دي او 3 وصول لاکھ شوي روپۍ دي؟ وصول شوي دي؟ ها وصول شوي دي؟ وصول شي دي او بای هند چک ورکړي دي. که زه خطا کېږم نه، هاي. اوسه پورې چې کوم پیسې میلاو شوي دي ها. دې کسانو ته، هغه د پروونشل ګورنمنټ د پی ډي ایم اے پیسې راغلي دي؟ اگر تفصیل دو ته نه معلوم دو نو ها، پتا تفصیل ما ته نور نه دی معلوم. پی ډي ایم اے پیسې راغلي پروونشل او ګورنمنٹ؟ ډاکټر عباد صاحب راوړي دي او دوی له بای هند ورکړي دي دا پیسې کنه. آپ یہاں پہ موجود تھے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، لیٹ دیر آئے لیکن درست آئے، پھر بھی آئے ہیں۔ میں خود اس گاؤں کا ہوں، میرا نام نوید ہے، ایک سماجی کارکن ہوں ادھر ہمارا تنظیم ہے۔ ٹھیک ہے۔ میں اس وقت 6:20 پر میں سامنے وہاں پر بیٹھا تھا، جو ایک لڑکا بچا ہوا ہے، ایک بچہ، جی جی، اس کو ہم نے اسی ٹائم نکالا ریت سے، اسپتال منتقل کیا؟ اسپتال نہیں، وہ تو سائڈ پر کیا، تو پھر میں نے اسے کہا کہ یار بیٹے بچے کو غصہ بھی کیا کہ ادھر کیا کر رہے ہو، تو وہ کہہ رہا تھا مجھے چھوڑ دو، باقی بیچ بچے؟ میں بچے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ پھر میں نے جب پیچھے دیکھا تو اتنا مالبا گر چکا تھا، اتنی ریت جمع ہو چکی تھی کہ میرا بھی حوصلہ خراب ہو گیا تھا۔ بعد میں یہ لڑکے سارے جو کرکٹ کھیلتے ہیں یہ آئے، تو ہم نے شروع کیا کہ یہاں پر اکثر ایکسیویٹر ہوتا ہے ساتھ، اور تو ہم وہاں پر گئے، ایکسیویٹر نہیں تھا، بدقسمتی جب آتی ہے تو سارے دروازے بند ہو جاتی ہیں، ادھر بھی ایکسیویٹر نہیں تھا، تو اسی ٹائم ہم نے 1122 جو ہمارے پورن میں اس کا آفس ہے، اچھا، پورن میں ہے آفس؟ پورن میں ہے، 30 منٹ کا ہمارا فاصلہ ہے۔ ٹھیک ہے۔ تو سب سے پہلے ہم نے اس کو کال کی، جب کال پہ انہوں نے کچھ رسپانس نہیں دیا، لیکن ریسکیو والے تو کہہ رہے ہیں کہ پورن میں ہمارا اسٹیشن ہی نہیں ہے۔ اسٹیشن ہے جی، اسٹیشن ہے باقاعدہ، اس کے ساتھ ایمبولینس بھی ہے، اس کے بندے بھی وہاں پر ہیں، لیکن وہ ہمیں تقریباً 2 گھنٹے بعد وہ آئے۔ پھر ہم اپنی مدد، آپ وہ طاہر لڑکا بھی آیا، ادھر ہمارا چیئرمین ہے اس گاؤں کا، میرا کزن ہے افتخار، وہ بھی گیا، ساتھ والی گاؤں میں وہ ایکسیویٹر کام کر رہا تھا کھیتوں میں، تو اس کو پکڑ کے وہ لایا، ادھر بہت دیر ہو گئی تھی، جب یہ مالبا ہٹا رہا تھا تو اس سے بچے نکل رہے تھے، پھر ہم اسپتال گئے، دو بچے تو زندہ تھے، ہم نے جب اسپتال لے کے وہاں پر وہ اس کی ڈیتھ ہوئی، تو باقی بات، بچوں کی ڈیتھ آپ کے سامنے ہوئی؟ ہاں 2 بچوں کی ڈیتھ ہمارے سامنے ہوئی، ایک تو میں نے خود گود میں اٹھا کے وہاں پر کسی لے نے گیا۔ ان بچوں کا سی پی آر وغیرہ کیا؟ سر اس میں اتنا ٹائم نہیں تھا، جب ہم اسپتال پہنچے انہوں نے آکسیجن لگا دیا؟ آکسیجن لگا دیا، باقی کوئی اس کے ساتھ سی پی آر وغیرہ نہیں کی؟ نہیں سی پی آر اس کا ٹائم موقع بھی نہیں ملا، بعد میں انہوں نے کیا لیکن وہ اس کی موت ہو چکی تھی۔ ٹھیک ہے۔ مجھے یہ بتائیں کہ ریسکیو والے آپ کہہ رہے ہیں کہ پورن اسٹیشن ہے لیکن وہ بہت لیٹ پہنچے؟ بہت دیر سے پہنچے، ٹھیک ہے۔ تقریباً 2.5 گھنٹے کے بعد پہنچے، 30 منٹ کا راستہ ہے۔ دوسرا مجھے یہ بتائیں کہ یہاں پہ یہ جو ایکسکیویشن ہے جی ریت کا، جی، یہ کب سے شروع ہوا؟ یہ سر یہ تو سال ہو گئے یہ ہو رہا ہے ادھر، لیکن قانونی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔
इसका किसी ने लीज नहीं किया है ठीक है। और ना कानूनी टीम कोई इधर आया है। 1-2 मरतबा बंदे आए हैं, पता नहीं इस रेत वाले मतलब जो अपनी मर्जी है जहाँ पे रेत निकाल के जहाँ बेच पर दिए। भी निकाल दो, जैसे भी निकाल दो, बस अपने जिस तरह पैसों भी के लिए। excavation का, हाँ, जिस तरह भी मर्जी है। हुकूमत नाम की इसके बारे में कोई चीज़ नहीं है कि वो उसको मना कर दे या कानूनी तौर पर उसका कोई टेंडर कर ले या जो भी तरीक़ाकार है वो कर ले। कोई भी नहीं आया आज तक। ये जो साथ हम सड़क देख रहे हैं, ये जी। सड़क किसने बनाई है? ये ये सड़क आपको क्या लगता है कि ये खतरनाक नहीं है? ये अगर बारिश हो जाए और ये सड़क नीचे कैब हो जाए। सर इसके बाद जब ये हादसा हुआ तो हमारे आंखें भी खुल गई, हमें भी अंदाज़ा हो गया कि ये क्या हो रहा है। तो फिर यहाँ पर जितने भी गाँव घर है ना, पीछे जो घर हाँ, है। पीछे जो घर है ये सड़क जो गई है, हाँ, हाँ। तो हमने खुद उसको कहा है कि यार ये इस्तेमाल ना करे, क्योंकि इसके ऊपर जब आएगा कोई रेत वगैरह आएगा तो ये बहुत ऊंचाई पर है ठीक है। ये जगह। घरों की वो वहाँ पे घर बने हैं, उसके लिए घर बने हुए हैं, ये इसके लिए गए हुए हैं। खतरनाक है ये। खतरनाक है सर, बहुत ये घर खतरनाक। किन लोगों के हैं? ये हमारे अपने ही लोगों के, अपने इस गांव के लड़कों के। मुझे ये बताया कि यहाँ पे जो पहले यहाँ पे मुंतखब एमपीए थे और इस वक्त आपका जो तहसील चेयरमैन है, वो सुना है कि जैसे ही वाक़या हुआ 5 मिनट के अंदर वो यहाँ पे मौजूद सर 1-2 सियासी बंदे तो आए थे, वो हमारा जो साबिक एमपीए थे फजलुल्लाह, साबिक एमपीए आपका जो पिछले गुजरा है और वो अभी कुछ महीने पहले जो एमपीए था आपका हाँ, और अभी जो आपका सिटिंग तहसील चेयरमैन है, जी। वो दोनों सुना है 5 मिनट के अंदर यहाँ पे मौजूद नहीं, है। सर हमारी तहसील नाजिम 3 दिन बाद आए हैं, ठीक है। वो नहीं था। वो उनका ताल्लुक कहाँ से? वो हमारे इसी मारतूम तहसील से है, लेकिन उसका गांव तितवालान गांव है। वो 3 इनका दिन, फासला कितना है यहाँ से? यार 1 घंटे का फासला है, लेकिन वो 3 दिन बाद आया। हमारा जो इससे पहले 1 घंटे का फासला 3 दिन बाद है। आपका सिटिंग चेयरमैन है। हाँ, चकेसर का मीर पहले आया था, उसी रात आया था, उसके बच्चे आए थे, उसका ईसी आया था, हमारा ईसी ऐसी भी लेट पहुंचा। हाँ, हमारा एसी भी लेट पहुंचा और तहसील नाजिम 3 दिन बाद आया। इसका एमपीए जो है हमारा अभी तक फैसलजीब साहब वो नहीं आया, अभी तक नहीं आया। मैंने ये भी सुना है कि अमीर मुकाम साहब ने यहाँ बहुत बड़ा अस्पताल बनाया हुआ है। मैंने ये भी सुना है कि यहाँ पे आपका हाईवे बना हुआ है। मैंने ये भी सुना है कि यहाँ पे रेस्क्यू का स्टेशन बना हुआ है। मैंने ये भी सुना है कि यहाँ पे एम्बुलेंस है और फिर रक्शे में बच्चों को लेके जाएगा अस्पताल। सर इधर जो, और मैंने ये भी सुना है कि जनाब उस मोहतरम का ताल्लुक भी इसी गाँव से, इसी इलाके से। सर वो हमारा इसी इलाके का है, पुरन का है। सर इधर जो अस्पताल बना हुआ है ये हाजी अब्दुल मुनीम ने बनवाई है। ये पहले बीचू थी, अब RHC है, लेकिन सिर्फ वो जो इसकी आबादी हुई है ना, बिल्डिंग बना हुआ है, स्टाफ वगैरह कुछ नहीं है इसमें। दूसरा ये जो शहरा की बात है, ये तो अमीर मुकाम ने किया है, सच्ची बात है। इसके अलावा हमारे लिए किसी ने कुछ काम नहीं किया है। ये जो आपके बच्चों सामने को रक्षों में, बच्चों की लाशें रिक्शे में ले जाना, इस बात में क्या सदाकत है? सर हमने खुद रश्के में, पहला बच्चा जब निकला तो हमने खुद रश्के में डाल के हम वहाँ पर गए थे, क्योंकि यहाँ एम्बुलेंस की कोई सहूलियत है नहीं, तो हम इसका इंतज़ार तो नहीं कर सकते थे ना। मतलब सारे बच्चे रिक्शे में मुंतकिल किए। नहीं, वो बाद में जो 3 बच्चे थे, 4 बच्चे थे, वो रेस्क्यू वाले आए थे, उसके साथ एम्बुलेंस था, या आखिरी टाइम पे हाँ, या अलखिदमत वाले का था, या ईसी चकेसर ने भी अपने साथ ही एम्बुलेंस लाया। आप लोगों के पास अपना एम्बुलेंस नहीं है? हमारे पास इधर मारतू में कोई एम्बुलेंस नहीं है। ठीक। एक और बात, यहाँ पे जो मेंटल डिपार्टमेंट का महकमा है, वो प्रोविंशियल लेवल पे बड़े कार्रवाइयाँ कर रही है, हम देख रहे हैं। यहाँ पे कितनी कार्रवाइयाँ, कितने लोगों को पकड़ा है उन्होंने? कुछ नहीं किया, वो तो आया भी नहीं। हमने पहली बार इस महकमे का नाम भी सुना है, लेकिन अब हमारी इरादा है, हमारे ये जुम्मे का दिन हमारा एहतजाज है इधर, और ये एहतजाज DC साहब के ख़िलाफ़ है, क्योंकि वो इतनी बड़े सने के बाद इधर आया भी नहीं है और इस महकमे के ख़िलाफ़ है। हमारे साथ ये हमारे जो वकील साहब है और भी है इधर, हम कोशिश कर रहे हैं कि इसके ख़िलाफ़ केस कर ले, क्योंकि ये डीसी साहब ने चेक्स इबादुल्लाह के हाथ पर भेजे थे। हाँ, वो तो इबादुल्लाह के हाथ भेजे थे। वो आए मस्जिद में तीसरे दिन और उन्होंने वो चेक पकड़वा दिए बंदों को, एक एक को ला के उसको हाथ में दे दिया। मुकाम साहब खुद आए? अमीर मुकाम साहब नहीं है, वो उसका भाई, उनका ताल्लुक भी इसी गाँव से? इसी गांव से है, लेकिन वो शायद बाहर है, या उसका वो जो भतीजा है, इस्लामाबाद में। हाँ वो इस्लामाबाद में, लेकिन उसका भतीजा जो इधर आता है ना, उन्होंने हमारे साथ पूरा कोऑपरेशन किया था। शुजात साहब आप इधर आए, मुझे ये बताएं कि ये रेत की जो यहाँ पे ये एक्सकेवेशन हो रही है, ये कानूनी है? अगर कानूनी है तो परमिट किन लोगों को मिले हैं इसके? थोड़ा सा आगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप आए, और ये जो जिस तरह आपने बताया, ये सानहा ये वाक़या जो एक्सीडेंट है या डिज़ास्टर है, ये सिर्फ मारतूम के उसने मुतासिर नहीं किया है, बल्कि सारे
ڈسٹرکٹ کو متاثر کیا ہے اور سب لوگ اس پر انتہائی خوفزدہ اور انتہائی پریشان تھے اور سب اس پر دکھی ہے۔ باقی جس طرح آپ نے بتایا کہ یہ جگہ جو آپ دکھا رہے ہیں یہ کافی عرصے سے مارتون میں یہ چل رہا ہے ریت کا معاملہ، لیکن گورنمنٹ نے کوئی اس پر ایکشن نہیں ہے۔ یہ اس کا اپنا ڈپارٹمنٹ ہے مائن والا، لیکن نہ تو یہ ادھر آئے ہے نہ اس کا کسی نے اس پر لیز کیا ہے۔ یہ پہلے اس پر لیز پر ہوتا ہے، انوسیز ڈپٹی کمشنر ہاں انوسیز دیتے ہیں پھر کام ہوتا ہے، لیکن ڈپٹی کمشنر ہاں ڈسٹرکٹ لیول پر ایشو ہوتے ہیں، لیکن یہ پروونشل لیول پر ہوتا ہے پھر اس پر کام ہوتا ہے۔ اے سی آتا ہے اس پر دباؤ کرتا ہے اور پھر پتہ نہیں کس طرح اس کو چپ کرتے ہیں، پھر چھوڑتے ہیں۔ 1000 روپے فائن لگاتے ہیں، 2000 فائن لگاتے ہیں اور پھر اس کو چھوڑتے ہیں، پھر وہی کام شروع ہوتا ہے۔ تو اسی وجہ سے میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ تو قدرت کی مقرر ہوتی ہے، وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے، اس کا مقرر یہی پر تھا، لیکن غفلت ہے مکمل گورنمنٹ اور میں یہ کہتا ہوں کہ ڈسٹرکٹ لیول کے جتنے انتظامیہ ہے اس کے ادارے جو ہے اس سے غفلت ہوئی ہے۔ اس نے یہ نہیں دیکھا یہ بچے ادھر کھیلتے ہیں یا سامنے آپ دکھا سکتے ہیں ادھر کھیلتے ہیں، لیکن خطرناک تو ہے نا، یہ تو گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے اور ڈسٹرکٹ کی ذمہ داری ہے کہ یہ تو آپ کو پتہ ہے نا کنٹینجنسی پلان جو بنتا ہے کسی بھی موسم کے جو پی ڈی ایم اے این ڈی ایم اے ہمارے محکمے ہیں وہ ایک الرٹ ایشو کرتے ہیں۔ 2 دن اسی واقعے کے 2 دن پہلے انہوں نے الرٹ ایشو کیا۔ بارشیں جب ہو جاتی ہیں تو جو پہاڑی علاقے ہیں وہاں پہ لینڈ سلائڈ کے خطرات ہوتے ہیں۔ اس خطرات کے پیش نظر انتظامیہ کا یہ کام ہے کہ کہیں پہ بھی جہاں پہ خطرات ہوں وہاں سے لوگوں کو محفوظ مقام تک منتقل کرنا۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ پی ڈی ایم اے این ڈی ایم اے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا اس حوالے سے کیا انتظامات تھے اس دن؟ یہی تو بدقسمتی ہے، ادھر یہی تحصیل مارتون ہے، صرف برائے نام تحصیل ہے۔ جب تحصیل ہوگا تو اس کا ڈپارٹمنٹ بھی ادھر ہوں گے نا، اس کے ساتھ ریسکیو والے ہوں گے، اس کے ساتھ مطلب اے سی ہوگا، اس کا تحصیلدار ہوگا، لیکن ادھر کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ جس طرح آپ نے بتایا کوئی انتظامات نہیں ہوئے، نہ تو کوئی ٹیم آیا ہے نہ ریسکیو والے کوئی آئے ہیں۔ یہ جس طرح ہمارے ساتھ 2 گھنٹے بعد آئے ہیں، پہلے ہمارے لوگ آئے ہیں، لوگوں نے اپنی مدد سے پہلے یا بعد میں 2 گھنٹے بعد آئے ہیں۔ میں نے خود ایک بچے کو ہم نے گود میں اٹھایا، ادھر ایمبولینس کھڑا تھا، ہم اس ڈرائیور کو ڈھونڈ رہے تھے کہ کدھر ہے ریسکیو والے ڈرائیور؟ ہاں ریسکیو والے ڈرائیور، وہ میرے خیال میں 5واں بچہ جو تھا، تو کسی نے بتایا کہ اس کا ٹائر پنچر ہوا ہے اس وجہ سے، تو اس نے روڈ بھی بلاک کیا، تو اس بچے کو ہم نے رکشے میں ڈالا، یہ 5 جو تھا وہی بچہ، 5واں بچہ؟ ہاں 5واں بچہ، تو اس کو رکشے میں ہم نے بٹھایا تھا، تو ہم اس کو کہہ رہے تھے کہ کدھر آپ نے گاڑی کھڑی کی ہے، کیا مسئلہ ہے؟ اس نے کہا کہ گاڑی کی ٹائر پنچر ہے۔ تو اس طرح ریسکیو نے کچھ بھی نہیں کیا۔ میں آپ کو بتاؤں کہ اے سی سب سے لیٹ آئے ہیں، ہم ادھر تھے، اے سی پورن سب سے لیٹ آیا ہے، اور مارتون میں وہ اے سی ہے وہ بھی سب سے آخر میں آیا ہے۔ اے سی چکیسر، اس کو میں داد دیتا ہوں، اپریشیٹ کرتا ہوں، وہ سب سے پہلے آئے تھے، اور اپنے ساتھ اور ریسکیو والے ٹیم جو تھے اس کے بندے تھے، چکیسر کے تھے۔ ہمارا تحصیل ہے لیکن تحصیل کے کچھ بھی عملہ نہیں ہے، نہ ریسکیو والے ہیں ادھر، ریسکیو والے ٹیم بالکل نہیں ہے، پٹواری نہیں ہے، تحصیلدار نہیں ہے، اے سی نہیں ہے، برائے نام تحصیل ہے۔ اور میں یہ آپ کو بتاتا ہوں ڈی سی شنگلہ، ڈی سی ہوتا ہے سب کے بادشاہ ہے، ضلع کا بادشاہ ہے، یہ بچے اس کے بچے تھے، ہمارے بھی بچے تھے لیکن اس کے بچے تھے، اس کی ذمہ داری تھی۔ کم از کم یہ 6-7 دن ہو گئے ابھی تک وہ نہیں آئے ہیں۔ یہ جو مقبرہ ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ بھی خطرناک ہے، یہ بھی گرنے والے ہیں، اور اس کے ساتھ یہ اوپر والا جو گھرے بھی ہے وہ بھی خطرناک ہے، شاید ہاں گھر ہے، ادھر گھر بھی ہے، وہ بھی خطرناک بنائے ہیں ان لوگوں نے۔ ہاں یہ اس کے ساتھ گھر ہے، اس کے ساتھ گھر بھی ہے، تو اس نے یہ سارا خطرناک بنا۔ میں کہتا ہوں کہ یہ ڈپارٹمنٹ والوں کی غلطی ہے کہ اس پر اس کا چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے، مانیٹرنگ نہیں ہے، برائے نام وہ آتے ہیں اپنے کچھ کمائی لیتے ہیں، گھر دیکھے تو وہ بالکل اس کے اوپر ہے، اور اس کے نیچے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کے نیچے ابھی بھی کام ہو رہے ہیں، لیکن پتہ نہیں چلتا کہ کس نے اجازت دی ہے، کس طرح اجازت دی ہے، اس کا کوئی انوسی ہے، اس کا کوئی لیز ہے کہ نہیں۔ یہ تحصیل کے جتنے سیکرٹری ہیں وہ حضرات بھی پورن میں بیٹھتے ہیں، ہاں نا، وہ ہمارے تحصیلدار صاحب وہ بھی پورن میں بیٹھتے ہیں، ہمارے پٹواری صاحب وہ بھی پورن میں، اور ہمارا اے سی صاحب محترم، اس نے کس طرح بتایا، ہم نے کہا کہ سر آپ لیٹ آئے، وہ ادھر ہمارے مہمان آئے تھے، میں نے اس کو چھوڑ کر ہم ادھر آئے ہیں،
उसको ये एहसान इतना, डाला उन्होंने। हाँ उसने ये नहीं कहा कि ये हादसा हुआ है, हम इंतहा की खपाएं। शर्म की इंतहा की ये हाँ, बात लेकिन कि आप उसने करेंगे कहा कि मैंने एहसान डाला आपके हाँ ऊपर। एहसान डाला कि हमने उधर अपने मेहमानों को छोड़कर इधर हम आए हैं। 8 बच्चों की लाशों को उनको से ज्यादा इम्पोर्टेंट के मेहमान उसके तो बच्चे नहीं थे, उसको तो ये एहसास नहीं था कि बच्चे किसके मरे हैं। जब वो अपने आप पर ये डालते कि हमारे बच्चे हो, तो हमें क्या महसूस ये करते थे? पुरानी कहानियां समझ में आती है कि लाड होते थे पुराने ज़माने में, लाड तो वो ये लाड वाली लोग हैं जो कि ब्यूरोक्रेट्स बादशाह बन जाते हैं। जी आपका नाम? मेरा नाम मुमताज़ आलम है। मैं यहाँ पे जो लोकल हमारे तंजीम है उसका सरपरस्त आला हूँ। ये सारे हमारे टीम है। हम अपनी मदद आप कोशिश करते हैं और ये जो सानहा था ये हमारे लिए बहुत दर्दनाक था, बल्कि पूरे शांगले के लिए था। और यहाँ पे उन्होंने आपको डिटेल बता दी। जो लोग बच्चों के बाप होते हैं ना, सब हाँ बिल्कुल सबके लिए दर्दनाक है। सबके लिए। हाँ वो मंजर जिसने भी देखा ना तो वो कोई बगैर रोए ना रह सका। तो बस ये अल्लाह की तरफ से भी था और कुछ आप हमारे साथियों ने बता दिया। कुछ हमारे किस्मत ही ऐसा है कि यहाँ पे हॉस्पिटल है लेकिन यहाँ पे फैसिलिटीज़ नहीं है। यहाँ पे जो है तहसील बना है लेकिन तहसील की कोई जो फंक्शनली ऑफिसेज होते हैं, जो टेमओ है उसके पास जो स्टाफ होता है उसके पास जो चीज़ें होती हैं रेस्क्यू की, हाँ वो अवेलेबल नहीं थी। तो इसकी वजह से हमारे जो सारे कौम है इस बात पे बड़े गम गुस्से से, और ये अभी जुमे को हमने एक एहतजाजी की प्रोग्राम का लिए है। और स्पेशली हम अपने एहतजाज का मकसद बुनियादी तौर पर क्या है? एक तो हम इनकी जो जिनके बाप है जिनके बच्चे मरे इनके साथ ताज़ियती उसके लिए वो कर रहे हैं। रेफरेंस कर रहे हैं। हाँ ये लोगों को इसकी आगाही देनी चाहिए, क्योंकि ये जो आज ये हादसा हुआ है अल्लाह न करे कल जो है पूरा ऊपर जो है 2-4 घर बने हुए हैं यही गिरेंगे। तो इनका कोई इस तरह ये सिस्टम नहीं है, जो भी जहाँ कुछ करे वो बस वही करता रहता है। एसी साहब जो है जो इन्होंने शुजात ने बता दिया है कि वो देर से पहुँचे हैं और फिर आज तक उन्होंने कुछ नहीं किया। उसकी जिम्मेवारी बनती है कि यहाँ पे जो है कभी कभी आ जाता है, दुकानदारों को पर्चे वगैरह दे देता है, इसके लिए आ जाते हैं। लेकिन जो अपना प्रोग्रेस बढ़ाने के लिए। हाँ अपना प्रोग्रेस बढ़ाने के लिए। फिर हॉस्पिटल में जो लोकल स्टाफ थी तो उन्होंने अपनी तरफ से बहुत अच्छा मतलब लेकिन उन्होंने सहूलियात मुयस्सर नहीं फैसिलिटीज़ नहीं थी बिल्कुल। एक सिलेंडर भी नहीं थे ऑक्सीजन का, न वहाँ पे कोई स्टिचिंग के लिए कुछ थी, न कुछ वगैरह जो बेसिक नीड होती है ना, कुछ भी नहीं था। तो अपनी मदद आप लोगों ने ये स्टोरों से किसकी जिम्मेदारी है? सूबाई हुकूमत की जिम्मेदारी है। फिर बिल्कुल। सूबे में आप लोग अपने एमपीए भेजते हैं। बिल्कुल MPA ने कुछ किया अस्पताल के लिए? बदकिस्मती से एमपीए साहब जब से एमपीए बने हो तो हमने देखा भी नहीं है। कभी कभी किसी किसी को इंग्लैंड में आ पाए जाता है। जाते, फ्रांस में ले पाए जाते। हाँ तो फ्रांस में नहीं होता, लेकिन उसकी आदत है कि न किसी के साथ कांटेक्ट महसूस लोगों के साथ जो है उनका कांटेक्ट होता है, और बाकी पब्लिक में वो नहीं है। पब्लिक में जिस अन्य मखसूस लोगों की जो उनके साथ कांटेक्ट होता था बस वही किया, लेकिन कुछ नहीं है। बिल्कुल आपने इन सब की बातें सुनी। पहले जो लवाकिन से हमने बात की उनका में बुज़ुर्गों ने कहा कि ये जो इस वक्त यहाँ पे रेत है वो भी घरों के लिए ख़तरनाक है। पीछे घर है, 7 घर है, उन्होंने एक्सकवेशन किए है, और पहाड़ जो ऐसा है कि जब भी कोई बारिश हो तो उसके लिए ख़तरनाक साबित हो सकता है। बच्चों को रिक्शे में डाल के मुंतकिल किया, ये गफलत भी आपने देखा। उनके सब के मुँह से बात सुनी कि बच्चे जो है लाशें अस्पताल मुंतकिल करने के लिए रिक्शे का इस्तेमाल किया, एम्बुलेंस में मौजूद नहीं था। एसी साहब ने भी एहसान किया, बड़े फ़ख्र से बोल दिया कि मेरे मेहमान थे और मैं मेहमान छोड़कर आपके पास आया हूँ। 8 बच्चों की लाशें अजीज़ नहीं थी उनके लिए, और वो उनके मेहमान जो थे वो उनके लिए अजीज़ थे, और वो इसलिए बाद में लेट में पहुँचे। रेस्क्यू का स्टेशन यहाँ पे नहीं था, ऑपरेशन बाद में शुरू हुआ, रेस्क्यू वाले बाद में पहुँचे, इंतज़ामिया के जो ज़िम्मेदार लोग थे वो भी बाद में पहुँचे। ये तमाम तर इशूज़ इस वाक़े के बाद जो है वो ये सामने आए हैं। यहाँ पे सवाल बुनियादी तौर पर ये है, और इसके लिए जुमे को ये लोग एहतजाज भी कर रहे हैं कि इस इलाके को महफूज बनाए, यहाँ पे मिनरल डिपार्टमेंट अपनी कार्रवाई दिखाए और कार्रवाई करे यहाँ पे, और जो घर हैं उन घरों को महफूज बनाए, जहाँ पे बच्चे खेलते हैं बच्चों के जाने जो है वो भी महफूज बनाए। उमर बाचा को दीजिए इजाज़त, अपनी फीडबैक से आगाह कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।